ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਈਦ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਤਿਉਹਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਜਾਮਾ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਜਿੱਥੇ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦਿਆਂ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੀ ਮੁਸਤੈਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਵਿਡ ਹਦਾਇਤਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦਿਆਂ ਪੂਰੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਜਾਮਾ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਇਮਾਮ ਵੱਲੋਂ ਜਿੱਥੇ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਈਦ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਤਿਉਹਾਰ ਦੀ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਈਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੋਲੋਂ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਅਰਜੋਈ ਕੀਤੀ ਗਈ ਅਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਗਲੇ ਮਿਲਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਈਦ ਦੀ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਜਾਮਾ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਇਮਾਮ ਅਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਈਦ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਜਾਮਾ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਇਸ ਈਦ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ ਮੌਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ईद के इस मुबारक दिन पर हम सभी को बहुत बहुत बधाई देते हैं और हम ये कहते हैं कि सादगी से ईद मनाएं। जिस पेंडेमिक से मुल्क गुजर रहा है, अपना डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें, जो भी हुकूमत की गाइडलाइंस है उसको फॉलो करें। चलो الحمد لله المعلم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيا
بالله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. میرا نام عبد الاحد ہے، میں جموں کشمیر سے ہوں۔ یہاں پہ ہمارا ایک پیشنٹ تھا، اس کو لے کے ہم ہسپتال میں آئے ہوئے تھے، اور لہٰذا اس کے آج یہاں پہ ہمیں عید پڑھنے کی موقع ملا۔ تو میں آج سب آپ کو بھی اور میڈیا کے مداحم سے بھی آپ کو عید مبارک پیش کرتا ہوں، اور یہاں کے انتظامیہ کو جو یہاں پہ مسجد کمیٹی کے ہیں ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ یہاں پہ بڑے اچھے طریقے سے عید نماز جو ہماری ہوئی بڑے اچھے طریقے سے انتظامی ڈسٹینس رکھ کے نماز ادا ہوئی، اور ساتھ ساتھ میں یہاں کی پنجاب پولیس جو ہے اور یہاں کے جو ہمارے تحصیلدار مطلب جو بھی تحصیل کام آفیسر لوگ ہیں میں ان کو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے خاص کر کے مبارک دیتا ہوں کہ یہاں پہ بڑے اچھے طریقے سے لوگوں نے نماز پڑھی اور اچھے طریقے سے لوگوں سے پیار سلوک کیا گیا۔ میں سب سے زیادہ یہاں پولیس جو یہاں کی پولیس پنجاب پولیس ہے میں ان سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے لوگوں سے پیش آئے اور اچھے طریقے سے لوگوں سے ڈسٹینس رکھ کے اور لوگوں کو نماز پڑھوائی، اور میں اس کی مبارکباد اور یہاں کے ایڈمنسٹریشن کو دیتا ہوں۔ اور کیونکہ جموں کشمیر میں ہماری اس وقت وہاں بھی یہی مہاماری ہندوستان میں پوری چل رہی ہے، اور وہاں بڑے انتظام اور وہاں پہ بڑی سختی کی جا رہی ہے اور بڑی پابندی کی جا رہی ہے، مگر اتنی پابندی یہاں پہ میں نے پنجاب میں آ کر یہاں پہ ہمارے ہسپتال میں آئے ہوئے تھے تو بچہ ہمارا ایک ایکسیڈنٹ کا حادثہ ہوا تھا، تو ہم اس کو لے کے یہاں آج ہمیں یہاں موقع ملا نماز پڑھنے کا، اور جو کچھ ہم نے یہاں دیکھا آج ہمیں خوش ہوا آج دیکھ کر یہاں نماز پڑھ کے ڈسٹینس کی، اور یہاں جو مہاماری اس کی پالن کیا جائے۔ میں عوام سے یہی گزارش کروں گا کہ کوشش کریں کہ اپنی اس بیماری سے بچنے کی اور اس بیماری سے دور رہنے کی، کم سے کم ایک دوسرے سے دوری میں تھوڑا سا ڈسٹینس رکھیں تاکہ ہم اس بیماری سے کامیاب ہوں، اس سے نجات پائیں۔ زیادہ کچھ نہ کہوں، میں میڈیا کا اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے جو ہماری پل پل کی خبر جو ہے اس کو اجاگر کرتے ہیں اور جگہ جگہ ہماری خبر پہنچتی ہے۔ جے ہند، جے جموں کشمیر اور جے پونچھ۔ بس یہی کہنا چاہیں گے کہ سبھی حضرات مل کر دعا کریں، قدرت جو ہے کہ اس بیماری سے پوری انسانیت کو محفوظ رکھے، اور یہی نماز میں کہا گیا اور یہی دعا کی گئی، اور جو ہے کہ سب نے ہی نماز جو ادا کی وہ بہت ہی فاصلے کے کا خیال رکھتے ہوئے، جیسے کہ وہ ٹارگیٹ دیا گیا تھا کہ بھئی کم سے کم لوگ مساجد میں آئیں، اسی اعتبار سے جو ہے کہ اس کا خیال رکھتے ہوئے لوگوں نے نماز ادا کری گئی، اور جو ہے کہ یہ دعا کی گئی کہ اللہ تعالیٰ اس بیماری سے محفوظ رکھے۔ آواز کام ٹی وی لیے امرتسر تو پترکار للیت شرما دی رپورٹ۔